السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن۔ آئیے کچھ باتیں حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بچپن کی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علی النبی علمہ والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلات و سلام علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دل عبس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے، پلہ ہلکا ہی سہی، بھاری ہے بھروسہ تیرا۔ ایک میں کیا، میرے اسیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا۔ حضرات، تمام بزرگان دین کا اتفاق ہے کہ آپ مادر زاد ولی ہیں، چنانچہ ولادت کے بعد ہی آپ کی یہ کرامت ظاہر ہوئی کہ آپ رمضان المبارک میں طلوع فجر سے غروب آفتاب تک کبھی دودھ نہیں پیتے تھے، یعنی کہ رمضان المبارک کے پورے مہینہ آپ روزہ رکھتے تھے، اور جب افطار کا وقت ہوتا، مغرب کی اذان ہوتی تو آپ دودھ پینے لگتے۔ یہ کرامت اس قدر مشہور ہوئی کہ جیلان کے ہر طرف یہ شہرا اور چرچا تھا کہ سادات کے گھرانے میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوا ہے جو رمضان المبارک میں دن بھر دودھ نہیں پیتا، رہے پابند احکام شریعت ابتدائی سے نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا۔ ہم اپنے بڑے پیر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے بچپن مبارک سے سبق حاصل کریں۔ ہمارے بڑے پیر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے اور رمضان شریف کا برکت والا مہینہ آیا تو روزہ رکھا، یعنی شیر خواری کے زمانے میں بھی روزہ نہ چھوڑا، اور ہم غلاموں کو سبق دے گئے کہ ہمارا سچا غلام وہی ہے جو رمضان شریف کا احترام کرے، یعنی کہ شریعت مصطفیٰ کا پابند رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ شان عبادت و بندگی ہے ہمارے بڑے پیر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے بچپن شریف کی۔ تو جس کا بچپن اتنا بے مثال ہے، اس کی مکمل حیات طیبہ کی شان بے مثال کا کیا عالم ہوگا۔ خوب فرمایا ہے امام اہل سنت، اچھے رضا پیارے رضا، ہم سب کے رضا امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ غوث اعظم امام التقا والنقا، جلوہ شان قدرت پہ لاکھو سلام۔ ہمارے بڑے پیر حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بچپن ہی سے کھیل کود سے بالکل دور رہے۔ آپ نے خود اپنے بچپن کے حالات بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، جب کبھی میں بچوں کے ساتھ کھیلنے کا ارادہ کرتا تو ایک غیبی آواز میں سنتا تھا کہ کوئی کہنے والا مجھ سے کہتا ہے، اے برکت والے بچے میری طرف آ جا۔ الیہ یا مبارک آتی تھی آواز خلوت میں، یہ دربار الہی میں ہے رتبہ غوث اعظم کا۔ کس قدر اونچا مقام ہے بارگاہ پروردگار عالم میں۔ اے اللہ تعالی، ہمیں اپنے پیارے ولی محبوب سبحانی حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی سچی غلامی نصیب فرما، اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔